مدھیہ پردیش میں اسمبلی انتخاب آج سے چند ہفتوں کے بعد ہوگا اور اسی لیے ریاست کے وزیر اعلی شیوراج سنگھ چوہان اپنے اقتدار کی کرسی کو بچانے کے لیے عوام کے درمیان جا کر ان سے اپنے حق میں حمایت طلب کر رہے ہیں۔ اسمبلی انتخاب کی تیاری کا آغاز کرتے ہوئے آج شیوراج سنگھ چوہان مدھیہ پردیش کے دارالحکومت بھوپال کے گووندا پور گاؤں جا کر لوگوں سے ملاقات کی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے وزیر اعلی نے کہا کہ کانگریس نے تو ریاست کو تباہ و برباد کر دیا تھا، مگر بڑی محنت و مشقت کے بعد اس ریاست کو ترقی پذیر ریاست کی بنانے کی سمت میں کافی جد و جہد کی گئی ہے۔ انہوں نے آگے کہا کہ وہ لوگوں سے ریاست کی ترقی اور بھلائی کے لیے ووٹ بھی مانگ رہے ہیں اور ان کی حمایت بھی طلب کر رہے ہیں۔ کانگریس نے تباہ برباد کر دیا تھا مدھیہ پردیش کو، بڑے پریتن کر کے مدھیہ پردیش کو بیمارو سے وکاسشیل وکست بنایا ہے اور اب سمردھ مدھیہ پردیش بنانا ہے، بچوں کے بھوشیہ کو بھی بہتر کرنا ہے، اور اس لیے پھر میں ایک بار نویدن کرنے آیا ہوں کہ آپ کا ووٹ بھی اور آپ کا سمرتھن بھی بھارتی جنتا پارٹی کو دیجیے تاکہ مدھیہ پردیش کو ہم آگے بڑھا سکیں۔